मूवी के स्टार्ट होते ही हमें दो स्नेक्स दिखाई जाती हैं। एक होती है वाइट कलर की स्नेक और एक होती है ग्रीन कलर की स्नेक। ये दोनों स्नेक बहनें होती हैं। दिखने में तो वो काफ़ी यंग लग रही हैं, लेकिन उनकी एज 1000 साल से भी ज़्यादा की थी। स्नेक का नाम होता है सोजो। दोनों के पास ये एबिलिटी थी कि वो इंसानों का रूप भी ले सकती थी। एक दिन पहाड़ों पर एक लड़का उनको दिखाई देता है, शियान, जिसका नाम था शियान। शियान पहाड़ों पर लगे फूलों को टेस्ट कर रहा था। इन दोनों स्नेक्स को ये देखकर हैरानगी हो रही होती है कि क्या इंसान फूल भी खाते हैं। असल में शियान अपने दोस्तों के साथ जड़ी बूटियाँ लेने आया होता है। शियान अकेला ही पहाड़ों पर चल रहा होता है तो तभी ग्रीन स्नेक बनकर आती है और शियान को डराती है। डर के मारे शियान उस पहाड़ को छोड़कर पानी में गिरता है। व्हाइट स्नेक को देखकर शियान पर बहुत ज़्यादा तरस आता है, इसीलिए उसे शियान के लिए बहुत बुरा भी लगती है। सोजन इंसान का रूप लेकर रिवर में जाती है। वो शियान को अपना सांस देती है, उसकी हेल्प करती है और उसकी जान बचाती है। वो सोजन अपना सांस देने के बाद वहाँ से चली जाती है। शियान को पानी से बाहर निकाला जाता है और जब वो उठता है देखते हैं उसके चारों तरफ उसके दोस्त होते हैं। शियान पूछता है कि जिस लड़की ने मुझे सांस दिया वो कहाँ है। उसके फ्रेंड्स उससे कहते हैं यहाँ पर तो कोई लड़की नहीं थी, वो सिर्फ तुम्हारी इमेजिनेशंस थी। कुछ दिनों बाद उस गांव में एक फेस्टिवल सेलिब्रेट करने होने वाला था। उस टेम्पल का मालिक यानी उस मंदिर का मालिक भी अपने लोगों के साथ उस फेस्टिवल में जाता है, क्योंकि उनको डाउट था कि इस फेस्टिवल में मॉन्स्टर इंसानों को मार डालने वाले हैं। शियान वहाँ से ही जा रहा होता है, इसलिए वो मंदिर के मास्टर उनके साथियों को भी साथ ही ले जाता है। दूसरी तरफ व्हाइट स्नेक सोजन जो शियान की हेल्प करने के बाद, उसको अपना सांस देने के बाद उस मोमेंट को काफ़ी मिस कर रही होती है कि किस तरह उसने शियान को अपनी सांस देकर उसकी जान बचाई। सोजन कॉन्टिन्यूसली शियान के बारे में सोची जा रही थी। सोजन अपनी सिस्टर से कहती है कि मुझे शियान से मिलना है, जिस लड़की को मैंने सांस दी थी। असल में उसे उससे प्यार हो गया होता है, इसीलिए वो दोनों भी गांव में होने वाले फेस्टिवल में जाती हैं। उसी रात मास्टर और उसके साथी भी मॉन्स्टर का सामना करने के लिए बहुत तैयारी के साथ आए होते हैं। फेस्टिवल में ग्रीन स्नेक मास्टर के साथी से मिलती है, क्योंकि वो उसे अच्छा लगता था। वो उससे ग्रीन स्नेक उससे दोस्ती करना चाहती थी, तो पर वो कहता है कि मैं अभी तो फ़िलहाल बिजी हूँ, मैं अभी तुमसे बात नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर मैं उन मॉन्स्टर्स को पकड़ने आया हूँ जो इंसानों पर हमला करने वाले हैं। लेकिन वो नहीं जानता था कि जो लड़की उससे अब दोस्ती करना चाहती है, उससे बातें कर रही है, वो भी एक मॉन्स्टर है। लेकिन तभी ग्रीन स्नेक को शियान नज़र आ जाता है। वो उसके पास जाती है और उसको कहती है कि मेरी सिस्टर तुमसे प्यार करती है, तुमसे प्यार भी करती है। शियान कहता है कि मैं तुम्हारी सिस्टर को नहीं जानता, और वो उसके सिस्टर से मिलने के लिए इनकार कर देता है। इसी वजह से ग्रीन स्नेक पानी में गिर जाती है और उसकी बोट को डिक्का लगाते हुए सोजन के पास ले जाती है। शियान जैसे ही सोजन के पास आता है तो वो उससे कहती है मैं तुमसे प्यार करती हूँ। शियान कहता है कि मगर मैं तो किसी और लड़की से प्यार करता हूँ, लेकिन मैं ये नहीं जानता कि वो है कौन, उसने मेरी जान बचाई थी मुझे सांस देकर। ये सुनकर सोजन फौरन समझ जाती है कि ये मेरे बारे में ही बात कर रहा है। सोजन शियान से कहती है कि मैं हूँ जिसने तुम्हें सांस दी थी। इस बात का एहसास दिलाने के लिए उसे दोबारा से पानी में ले जाती है और कहती है मैं वो लड़की हूँ जिसने तुम्हें सांस देकर तुम्हारी जान बचाई थी और जिससे तुम प्यार करते हो। इस तरह शियान को भी इस लड़की के बारे में पता चल जाता है। दूसरी तरफ मास्टर के साथी को बहुत से मॉन्स्टर्स मिल गए थे, इनका वो बहुत बहादुरी से सामना करता है। लेकिन इस लड़ाई के दौरान एक मॉन्स्टर मास्टर के साथी को काट लेता है, इसीलिए वो अपने मास्टर को हेल्प के लिए बुलाता है। तो तभी उसके मास्टर आ जाते हैं जो उनकी मदद करते हैं। उन्हें हेल यानी जहन्नुम में ले जाते हैं और उन्हें जलाकर वहाँ पर मार देते हैं। ये सोजन शियान के घर जाती है। शियान उसे अपने घर में देखकर काफ़ी खुश हो जाता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ रहने लगते हैं और एक दिन शादी भी कर लेते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है मास्टर का साथी, जिसे एक दिन एक मॉन्स्टर ने काट लिया था। इस वजह से वो देखते ही देखते अब मॉन्स्टर में चेंज होता जा रहा था। इस बात से वो काफ़ी अपसेट होता और अपनी ज़िंदगी से अब तंग आ चुका था, ये सोचते हुए कि अगर वो मॉन्स्टर बन गया तो वो अभी इंसानों के लिए बहुत खतरा बन जाएगा। इसीलिए वो वीरान जगह पर जाकर एक सुसाइड करने वाला होता है। वो सुसाइड करने वाला होता है तो वहाँ पर ग्रीन स्नेक आ जाती है और उससे पूछती है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो।
پر ماسٹر کا ساتھی کہتا ہے کہ میں ایک مانسٹر بننا ہوں، میں مانسٹر نہیں بننا چاہتا کیونکہ میں انسانوں کے لیے بہت بڑا خطرہ بن جاؤں گا، میں مانسٹر نہیں بننا چاہتا۔ یہ سن کر گرین سنیک اسے اپنی ریالٹی بتاتی ہے اور اپنی سنیک والی زبان بھی دکھاتی ہے۔ اگر تم مانسٹر بن بھی گئے تو اس میں کوئی پرابلم نہیں، میں بھی تو ایک مانسٹر ہی ہوں۔ کے بعد ہم ماسٹر کو دیکھتے ہیں جو گاؤں میں جاتے ہیں، جو دیکھتے ہیں کہ مانسٹرز کی وکٹم تھے، انہیں بہت ڈیفیکلٹی یعنی مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جنہیں بچانے کے لیے شیان بہت ساری جڑی بوٹیاں بناتا رہتا تھا۔ لیکن سوزن جانتی تھی کہ جن لوگوں پر اٹیک کیا ہے وہ بہت پاورفل مانسٹرز نے کیا ہے، وہ بہت خطرناک بھی ہیں، جانتی تھی کہ وہ ان جڑی بوٹیوں سے ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں۔ اسی لیے سوزن اپنے ہسبینڈ کی مدد کرنے کے لیے یعنی شیان کی مدد کرنے کے لیے اس میں اپنی سانس ڈال دیتی ہے۔ سوزن کے پاس ایک چوہا تھا جو اس کا فرینڈ تھا، جو سوزن سے کہتا ہے کہ سوزن یہ تم کیا کر رہی ہو، تم اپنا سانس دے رہی ہو، تمہیں پتا بھی ہے کہ یہ تمہارے لیے کسی ایک خطرے سے کم نہیں ہے، یہ اپنی سانس دینا تمہارا لیے بہت مشکل کام ہے۔ لیکن سوزن کہتی ہے کہ مجھے اپنی ہسبینڈ کی مدد کرنے کے اور لوگوں کو بچانے کے لیے یہ کرنا پڑا۔ جب لوگوں کو یہ جڑی بوٹیاں کھلاتا ہے تو وہ سب ٹھیک ہونے لگ جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر ماسٹر شاکڈ ہو جاتا ہے کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جو کچھ بھی ہو جائے یہ لوگ ٹھیک ہونے والے نہیں تھے، اگر اب ان لوگوں کو ٹھیک ہوتا دیکھ کر ماسٹر حیران رہ جاتا ہے۔ اسی لیے وہ شیان سے پوچھتا ہے کہ کیا یہ جڑی بوٹیاں بنانے میں کسی نے تمہاری ہیلپ کی تھی کیا؟ اس پر شیان کہتا ہے جی ہاں، یہ جڑی بوٹیاں بنانے میں میری وائف نے مدد کی تھی۔ ماسٹر کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی وائف کو نارمل انسان نہیں ہے بلکہ وہ ایک مانسٹر ہے، اسی لیے ماسٹر شیان کو ایک ہولی نائف دیتے ہیں اس کی سیفٹی کے لیے۔ اس کے بعد ماسٹر سوزن کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم میرے سے اتنا کیوں ڈر رہی ہو، تم ایک مانسٹر ہو کر ایک انسان سے شادی کر لی، انسان بن کے انسانوں کے ساتھ رہ رہی ہوں، لیکن میں بھی تمہیں کچھ نہیں کہہ رہا، تمہیں چھوڑ رہا ہوں کیونکہ تم ایک اچھی مانسٹر ہو، تم شیان کو چھوڑ کر چلی جاؤ ورنہ اچھا نہیں ہوگا، میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ یہ کہہ کر وہ چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد جب رات ہوتی ہے اور شیان گھر آتا ہے تو وہ اپنے ساتھ ایک میڈیکیٹڈ وائن لے کر آتا ہے۔ یہ وائن کوئی عام وائن نہیں تھی، اس میں کچھ جڑی بوٹیاں اور دوائیاں ملی ہوئی تھیں کہ سنیک کاٹنے کا اثر کسی پر نہ ہو، لیکن سوزن تو خود ہی ایک سنیک تھی، یہ پی کر سوزن کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، اس کو عجیب سا فیل ہوتا ہے، اسی لیے وہ اپنے آپ کو ایک روم میں بند کر لیتی ہے۔ شیان اس سے پوچھتا ہے کہ تم ایسا کیوں کر رہی ہو، کیا تم میری کسی بات سے ناراض ہو؟ لیکن سوزن خود کو کنٹرول نہیں کر پاتی اور ایک سنیک میں بدل جاتی ہے۔ سنیک کا سامنا کرنے کے لیے وہاں ماسٹر بھی آ جاتے ہیں، ان دونوں کا آمنا سامنا ہو جاتا ہے۔ شیان پھر اسی ہولی نائٹ سے سوزن کو اسٹیپ کرتا ہے جو اسی نے دیا تھا۔ شیان نہیں جانتا تھا کہ یہ وائٹ سنیک اس کی بیوی ہے۔ چاقو لگتے ہی سوزن اپنی سسٹر کے پاس آ جاتی ہے۔ اب کیونکہ سوزن کو چاقو سے مارا گیا تھا اس وجہ سے اب وہ کبھی بھی انسان کا روپ نہیں لے سکتی تھی، اب یہ کبھی بھی انسان نہیں بن سکتی۔ شیان نے اپنے ماسٹر سے پوچھتا ہے وائف کہاں ہے، تو ماسٹر سے بتاتے ہیں اصل میں یہ وائٹ سنیک ہی تمہاری بیوی تھی، تم نے ایک سنیک سے شادی کر لی تھی جس کی ایج 1000 سال سے بھی زیادہ تھی۔ شیان یہ سن کر شوق رہ جاتا ہے، پر سوزن کا دوست چوہا کہتا ہے کہ جڑی بوٹی ایسی بھی ہے جس سے سوزن کی جان بچ جاتی ہے، اگر اس جڑی بوٹی کو حاصل کرنا مشکل آ رہا، وہاں پر مانسٹرز کا سایہ ہے۔ شیان بڑی مشکل سے اس پہاڑی تک پہنچتا ہے اور اس جڑی بوٹی کو حاصل کر لیتا ہے، لیکن جڑی بوٹی کو حاصل کرتے ہی ان مانسٹرز کا سایہ شیان پر پڑ جاتا ہے، اسی لیے ماسٹر کے سارے ساتھی شیان کی مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چوہا وہ جڑی بوٹی جا کر سوزن کو دے دیتا ہے، اس سے اس کی جان بچ جاتی ہے اور وہ پھر سے انسان کا روپ لے سکتی تھی۔ سوزن ٹھیک ہوتے ہی ماسٹر اس کے ساتھیوں پر حملہ کر دیتی ہے کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ شاید یہ لوگ شیان اور مجھے الگ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کسی بھی طرح شیان کو ایک سیف جگہ پر لے آتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے کیا تم ٹھیک ہو؟ اب شیان کی میموری لاس ہو چکی تھی، اسے کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا اور اب وہ اپنی وائف سوزن کو بھی بھول چکا تھا۔ سوزن ماسٹر سے پوچھتی ہے کہ تم نے میرے ہسبینڈ کے ساتھ کیا کیا ہے، وہ مجھے بھول گیا ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد شیان کو سب کچھ یاد آ جاتا ہے، وہ بالکل نارمل ہو جاتا ہے کیونکہ سوزن ایک مانسٹر تھی، اس وجہ سے ماسٹر ایک انسیڈنٹ ہاؤس بناتا ہے جس میں سوزن کو ساری زندگی کے لیے قید کر دیتا ہے۔
بلڈنگ سے باہر آنا امپاسبل تھا، لیکن چیان اپنی وائف کا اس دروازے کے باہر ویٹ کرتے اپنی ساری زندگی گزار دیتا ہے۔ ماسٹر کا ساتھی بھی اب ایک مانسٹر بن چکا تھا، لیکن وہ ایک اچھا مانسٹر تھا، اس وجہ سے وہ ہمیشہ کے لیے ماسٹر کے پاس رہ گیا۔ یہیں پر یہ چھوٹی سی مووی اینڈ ہو جاتی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔